جتنا منافع، یہ کہتا ہے غلام مسیرہ کہ اس سفر میں ہوا۔ اور صرف ایک اور معجزہ بیان کر کے سفر کا کہ یہ قریب آیا اللہ کے رسول، یہ کہتا ہے کہ اس سال اتنا منافع ہوا ہے، اتنا منافع ہوا ہے، اتنا منافع ہوا ہے، اور عجیب بات یہ کہ کوئی اونٹ مرا نہیں ہے۔ ورنہ ٹریولنگ میں اونٹ اکثر ایک آدھ دو اونٹ تین اونٹ چار اونٹ مر جاتے تھے، یا بعض اونٹوں کو جسمانی بیماریاں ہو جاتی تھیں۔ جیسے قافلہ سلامتی کے ساتھ گیا تھا ویسے سلامتی کے ساتھ واپس آ گیا۔ ابھی پہنچے کہاں پر ہے؟ جوفا۔ جو لوگ گئے ہیں حج کے لیے عمرے کے لیے، انہیں میقات جوفا معلوم ہو گئی، وہی مقام ہے جہاں سے بہت قریب قریب ہے مقام غدیر خم کا علاقہ۔ جوفا پہنچ کے غلام کہتا ہے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں کہ اب میں چاہتا ہوں کہ آپ پہلے مکے چلے جائیں اور جا کر بی بی کو اس پورے قافلے کی کامیابی کی خبر آپ خود پہنچائیں۔ اللہ کے رسول جوفا سے گئے مکہ۔ جوفا کہاں ہے؟ تقریباً اگر آج آپ بائی بس جوفا سے مکے آئیے تو کم از کم 2.5 گھنٹے بس چلتی ہے، تب جا کر جوفا سے مکہ پہنچتی ہے آج کے دور کی بس، موجودہ راستے کے بننے کے بعد۔ اللہ کے رسول جوفا سے مکہ پہنچے، اور اب جناب ختیجہ طاہرہ نے ملاحظہ کیا اوپر سے کہ یہ آ تو رہے ہیں کہ سر پہ بادل سایہ کیے ہوئے، فرشتہ ساتھ ساتھ چل رہا ہے، آپ پہچان نہیں پائیں، دعا مانگی کاش آنے والا جو بھی ہے میرے گھر کے پاس آ جائے۔ جب گھر کے پاس پہنچ کے رکے اور سواری سے اترے تو پہچانا کہ یہ تو وہی ہیں جو اللہ کا رسول بنائے جانے کی خبر دی جا رہی ہے۔ جناب ختیجہ نے اللہ کے رسول سے فرمایا کہ آپ قافلے کے بغیر کیوں آ گئے؟ آپ قافلے کے ساتھ آئیے گا تاکہ ہم پورے مکے میں آپ کا استقبال ایسا کریں، ایسا کریں کہ کنیزوں کو تیار کر کے نچھاور کے لیے پیسے جمع کیے جائیں، وہ آپ کے قافلے پر نچھاور کریں، اور تمام غلاموں سے کہا جائے کہ آپ کے راستے میں قربانیاں پیش کریں اور گوشت تقسیم کیا جائے، کھانے کا انتظام ہو۔ یعنی ایسا قافلہ کامیاب تجارتی تھا کہ اس سے نہ کبھی پہلے نہ کبھی اس کے بعد کوئی ایسا قافلہ مکے میں داخل ہی نہیں ہوا تھا۔ کیا واپس چلے جائیے؟ فرمایا میں ابھی ابھی تو قافلے سے جدا ہو کے آیا ہوں، مجھے انہوں نے بھیجا تھا۔ کہ ابھی ابھی تو قافلہ کہاں پر ہے؟ کہ قافلہ جوفا پر ہے۔ کہ ابھی ابھی اور جوفا پر؟ آپ نے ارشاد فرمایا میں نے قدم اٹھایا، خدا نے میرے قدموں کے نیچے کی زمین سمیٹ دی۔ معراج سے پہلے سفر معراج کی یادیں ہیں جناب ختیجہ طاہرہ کے گھر سے۔ واپس جائیں، واپس بھیجا کیوں ہے؟ بہانہ تھا، یہ تو دیکھنا چاہتی تھی کہ یہ بادل کا ٹکڑا ساتھ میں ان کے ہی ہے کسی اور کے ہے۔ کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ اشتباہ ہو گیا تھا، نہیں، بادل کا ٹکڑا پیغمبر کے ساتھ واپس چلا گیا۔ اور جب پیغمبر کو کھانا کھلا کے بھیجا ہے، حالانکہ کھانا معاہدے میں شامل نہیں تھا، کھانا کھلا کے بھیجا اور قافلے والوں کے لیے روٹی تیار کر کے ساتھ میں بھیجی۔ جب پیغمبر جوفا پہنچے تو حیران ہو کر اس نے کہا مسیرہ نے کہ آپ مکے نہیں گئے؟ آپ فرماتے مکے ہو کر آ گئے۔ مکے ہو کر آ گئے، کیا بات کرتے ہیں، میں نے کبھی آپ کو جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا نہیں ہے۔ آپ فرماتے ہیں یقین کرنا چاہتے ہو؟ دیکھو روٹی تمہاری مالکن نے، صلوات پڑھے محمد والے محمد، اللہ اکبر۔ اللہ کے رسول کا ایک چشم زدن میں جوفا سے مکے آنا، مکے سے واپس جوفا پہنچ جانا۔ لیکن عزیزو، ایک طرف رسول کی یہ آمد تھی، ایک طرف رسول کی وہ آمد تھی جہاں حجرے میں ختیجہ طاہرہ اپنی آخری وصیت کے لیے طلب کر رہی تھی، اور اللہ کے رسول شیب ابی طالب کے محاصرے کے بعد سے بی بی کی حالت کیا ہوئی تھی؟ اشب شہادت ہے، ایسے روئیے گا جیسے کوئی اپنی ماں کے مر جانے پر روتا ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ کس طرح روتا ہے کوئی ماں کے مر جانے پر، ان کی مائیں زندہ ہیں،
خدا سلامت رکھے ان کا سایہ ان کے سروں پر. آج ایسے ماتم کرو کہ سیدہ تمہیں دعا دیتی ہوئی جائے کہ تم نے میری ماں کی ایسی یاد منائی, مجھے ایسا پرسہ پیش کیا ہے کہ تمہاری شفاعت کا ذمہ خود سیدہ نے لے لیا. واہ غربتا عزادارو, اللہ کے رسول کو بی بی ختیجہ طاہرہ نے طلب کیا ہے یا رسول اللہ. تین وصیتیں ہیں, تین وصیتیں. پہلی وصیت تو یہ فرماتی ہیں اللہ کے رسول کی بارگاہ میں, یا رسول اللہ میں آپ کا حق ادا نہیں کر سکی, مجھ سے کوتاہی آپ کے حق کی ہو گئی, مجھے معاف کر دیجئے. اللہ کے رسول رو رہے, زار و قطار روئے چلے جاتے ہیں, ختیجہ تم نے اتنا حق ادا کیا, اپنا سب کچھ تو قربان کر دیا. ختیجہ تم نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا, کیسی باتیں کر رہی ہیں. اللہ اکبر, مگر بی بی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. ہمارا سلام ہو, ہماری جانیں قربان ہو جائیں اس بی بی پر جو وقت آخر فرما رہی تھی یا رسول اللہ کوتاہی ہو گئی, معاف کر دیجئے گا. دوسری وصیت سنیں گے. دوسری وصیت ارشاد فرمایا تھا یا رسول اللہ, اشارہ کرتے ہوئے جناب سیدہ کی طرف, یا رسول اللہ میری بیٹی فاطمہ ہے, میرے بعد یتیم ہو جائے گی, یا رسول اللہ میرے بعد میری یتیمہ کا خیال رکھیے گا, ایسا نہ ہو کہ قریش کی عورتیں میری بیٹی کو تانے دیں, ایسا نہ ہو کہ کوئی میری بیٹی کے رخسار پر ہاتھ مار دے. یا رسول اللہ ارے کوئی اسے تکلیف نہ دینے پائے, میں کہوں گا بی بی ارے آپ نے وصیت کی تھی کوئی سیدہ کو تماچا نہ مارے, کاش آپ مدینے میں ہوتی تو دیکھتی, ارے جبکہ بلوائی گھر میں داخل ہوئے وہ سیدہ اپنا حجاب بچاتے بچاتے در و دیوار کے درمیان آ گئی, ایسے میں ظالم کا تماچا, سیدہ کا گوشوارہ ٹوٹ کے زمین پہ گرنا. واہ غربتا واہ محمدا, میں کہوں گا بی بی مدینے میں بھی ایسا ہوا اور ایک آپ کی پوتی کربلا میں, ارے ہائے سکینہ جسے ایسے تماچے مارے گئے کہ رخسار سرخ ہو گئے اور ایسے گوشوارے نوچے گئے کہ کانوں سے لہو بہتا تھا. بچی فریاد اللهم لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما. بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا, پروردگار بی بی ختیجہ طاہرہ کا واسطہ, پروردگار جناب سیدہ کی دکھیاری ماں کا واسطہ, پروردگار آج شب شہادت ہے. میں وفات نہیں کہتا, شب شہادت کہتا ہوں, اس لیے کہ بی بی شیب ابی طالب کے محاصرے میں آہستہ آہستہ شہادت میں دھکیلی گئی ہیں. پروردگار اس بی بی کا واسطہ اس نے ایک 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 لمحے میں اللہ کے رسول کی ایسی اطاعت کی, خدایا ہم سب کو شہزادی ختیجہ طاہرہ کی شفاعت نصیب فرما, ہمیں بھی ہمارے والدین کو بھی ذریت و اولاد کو بھی بی بی ختیجہ طاہرہ کی شفاعت نصیب فرما. بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا, تمام حاضرین مجلس کی حوائج شرعیہ کو پورا فرما. بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا, پروردگار تمام بیمار مومنین مومنات کو بحق ختیجہ طاہرہ شفاء کاملہ عطا فرما. خاص طور سے میر قاسم ابن میر حسن میر آئی سی یو میں, ان کو شفاء کاملہ عطا فرما, اور صادق صاحب بھی وہ بیمار ہیں, ان کو فالش کا ٹیک ہوا, ان کو شفاء کاملہ عطا فرما. بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا, کوئی غم نہ دے سوائے غم آل رسول کے. پروردگار مرنے سے پہلے بی بی کے اور روزے کی زیارت نصیب فرما. بار اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا, بی بی ختیجہ طاہرہ کے مظالم کے انتقام کے لیے جن افراد نے اپنی زبان سے, اپنے آنکھوں کے اشاروں سے, کنایوں سے, ہاتھ اور قلم کے ذریعے سے بی بی ختیجہ کی توہین کی ہے, ان تمام کے انتقام کے لیے امام منتقم کے ظہور میں تعجیل فرما, اور ہم سب کو امام علیہ السلام کے ادنا ترین خدمت گزاروں میں شامل فرما. سورہ فاتحہ کی التماس سے
آج کی افطار کا انتظام اساریہ فیملی کی طرف سے تھا، ان کے محرومین کے لیے، ارواح مومنین مومنات کے لیے، سید فیض علی والسید طالب علی، امانت علی ان کی برسی ہے، ان کے لیے فاتحہ، حسین علی پیرانی اور امینہ بانو اور مٹھا بھائی بھوجانی اور پیرانی بھوجانی فیملی کے محرومین کے لیے، تمام شہدائے ملت جعفریہ کے لیے اور تمام تر حاضرین کے محرومین کے لیے، پروردگار سورہ فاتحہ کی التماس، ایک مرحوم کی نماز وچت قبر کی بالتماس، رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وجاعل محمد وآله المعصومين برحمتك يا ارحم الراحمين. ماتم حسین.